ردیف کو نبھانا بہت مشکل تھا. محمد والے شیر حاضر کر رہا ہوں اس پیج سے. میں چاہتا ہوں میرے مولا کہے اتنا کی صورت الحما سے نکالے گا بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے. بھائی قربان اللہ قربان اللہ الحما سے نکالے گا علی کا لاڈ لاد کہاں ہنس گئے نے ہنس کر میرے سینے میں ہے آپ بہت عمدہ ہے بھائی بہت عمدہ. واہ کیا کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھا ہے بیٹا واہ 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 سبحان اللہ ارے واہ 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 اور یہ شعر اللہ اکبر آخری پڑھ کر اگر پہنچ جائے اگر سمجھ جائے تو دعائیں ضرور دیے گا. بیگم بھائی شعر سنیے سنیے علی کیا پرا بھائی پرا بھائی سے کٹا ہے اس مرد ہائے پرا بھائی سے کٹا برا بل سے کٹا ہے جس میں ملہ علی کی تیغ بھی ہے کتنی ہر شب روزا فن کا شہر ہے بھیا فن کا شہر ہے واہ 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 عادل کی جتنی تعریف کی جائے قربان اللہ بہت اچھا بھائی.